पाक सऊदीया दोस्ती मज़ीद मजबूत से मजबूत तर हो चुकी है। सऊदी अरब की वजारत दिफा ने पाकिस्तान की फ़ज़ाइया के तैयारों का सऊदी अरब की सरजमीन पर पहुंचना और दिफाई मुआहदे का एक्टिवेट होना अनाउंस किया, और अब उससे भी अहम तरीन खबर सामने आ चुकी है। 18 पाकिस्तान के फाइटर जेट्स और पाकिस्तान की अफवाज के हज़ारों जवान हरमे पाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और स्ट्रेटिजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट के तहत इस मुआहदे को नई बुलंदियों तक पहुंचाने के लिए मैदान में कूद चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 13 अप्रैल 2026 पीर का दिन। एक जानब तो पाकिस्तान की तरफ से अभी भी पसे पर्दा कोशिशें जारी हैं कि ईरान की अमरीका के साथ सालसी इसमें कामयाबी हासिल हो सके पाकिस्तान को, और पाकिस्तान ये जो जंग बंदी है, जो कि आर्जी जंग बंदी है, इसे मुस्तकिल जंग बंदी में कन्वर्ट करवा सके। पाकिस्तान अपने एफर्ट्स जारी रखेगा, पाकिस्तान अपनी कोशिशें जारी रखेगा। कुछ बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। इससे पहले ओमान ने भी मुज़ाकरात करवाए, मस्कत में मुज़ाकरात हुए, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जनेवा में ओमान की जो एम्बेसी है उसमें ओमान ने मुज़ाकरात की, अरेंजमेंट की, और जारी बात है किसी भी मुल्क में दूसरे मुल्क की एम्बेसी उसी मुल्क की जिसकी वो एम्बेसी होती है सरजमीन तस्वर होती है। तो अब ये भी इम्कानात हैं कि अगर ऑल गोज़ वेल तो राउंड 2 जो है वो पाकिस्तान करवा सकता है किसी यूरोप के मुल्क में अपनी एम्बेसी में। ये एक बहुत बड़ी और मैसिव डेवलपमेंट होगी, गेम चेंजर डेवलपमेंट होगी। लेकिन इसके साथ ही साथ पाकिस्तान और सऊदीया का दिफाई मुआहदा मजबूत से मजबूत तर होता जा रहा है, और सऊदी अरब पाकिस्तान के लिए अपने ख़जानों के मुंह खोल रहा है। मैं तो इस हवाले से पिछले कुछ अरसे से रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। बहुत से लोगों को जब तक खबर की फाइनल तस्दीक नहीं हो जाती उस वक्त तक एक शक रहता है कि शायद ये ख्याली पुलाव पकाए जा रहे हैं। लेकिन हमने आपको इससे पहले भी खबर दी थी। हमने आपको अपने इस चैनल के ज़रिए 7 दिन पहले बताया था कि पाक सऊदी दिफाई मुआहदा एक्टिवेट हो चुका है। उसके बाद सऊदी अरब की वजारत दिफा ने 2 दिन पहले उसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट की। ऑब्वियसली ये चीज़ें होती हैं। इसमें हमने आपको 2-3 और डेवलपमेंट्स भी बताई जो कि अब पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया भी कन्फर्म कर रहा है, और अब सऊदी अरब से एक और बड़ी खबर जो है वो सामने आई है। सारी डिटेल्स डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। कमेंट सेक्शन में आपने राय का इजहार भी करना है। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो सऊदी अरब और कतर पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स में $5 अरब रखवाने जा रहे हैं। पाकिस्तान की सरजमीन पर ऐन उस मौके पर जब ईरान और अमेरिका के वफूद आ रहे थे, सऊदी अरब के फाइनेंस मिनिस्टर आए, और वो अगले दिन जिस दिन मुज़ाकरात होने थे, सऊदी अरब के फाइनेंस मिनिस्टर, आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात करके वापस गए। और इन मुज़ाकरात के दौरान सऊदी अरब की वजारत दिफा ने किंग अब्दुल अजीज़ बेस जो है ईस्टर्न सेक्टर में सऊदी अरब का, वहाँ पर पाकिस्तान के ट्रूप्स और पाकिस्तान के फाइटर जेट्स के पहुँचने की तस्दीक कर दी और कहा कि यह दिफाई मुआहदा एक्टिवेट हो चुका है। 3 हफ्ते पहले हमने खबर दी थी कि सऊदी अरब जो है वो दिफाई मुआहदे को सऊदी अरब और पाकिस्तान इकनॉमिक पैकेज के साथ लिंक करने जा रहे हैं, क्योंकि याद रखिएगा नेशनल सिक्योरिटी का एक जुज़ इकनॉमिक सिक्योरिटी भी होता है। अगर एक चीज़ में सऊदीया को पाकिस्तान मदद कर सकता है तो दूसरी चीज़ में पाकिस्तान की मदद सऊदीया कर सकता है। मैंने आपको 2 दिन पहले ही ये बता दिया था कि $40 अरब तक सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान के साथ सरमायाकारी और मुख्तलिफ डील्स की सूरत में। अब पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने कन्फर्म कर दिया जो खबर हमने आपको दी थी कि गवादर ऑयल रिफाइनरी जो है उसमें सऊदी अरब $10 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है। अरामको पाकिस्तान की कंपनियों से मिलकर रिफाइनरी लगाने का मंसूबा रखती है। 60% सरमायाकारी सऊदी अरब और 40% पाकिस्तान की कंपनीज करेंगी, जिसमें PSO, OGDCL, PPL और GHPL जो है ये शामिल हैं। और ऑयल रिफाइनरी की यौमिया पैदावारी सलाहियत 4 लाख बैरल तक हो सकती है, और जो दरामदी मशीनरी है उसे पाकिस्तान 20 साल के लिए टैक्स छूट भी देगा, ये भी तजवीज़ है, और पाकिस्तान के लिए ये गेम चेंजर होगी। और इसके अलावा अभी मज़ीद चीज़ें सामने आएंगी। डेफर्ड पेमेंट्स पे मज़ीद ऑयल जो है जितना पहले मिलता था वो डबल होगा, बहुत कुछ होना है। लेकिन इस सब में सऊदी तज्ज़िया कार हैं सलमान अल अंसारी,
انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے دوست ممالک بھائی جو ہیں پاکستان اور سعودیہ ان کے حوالے سے. یاد رکھیے گا پاکستان کے فائٹر جیٹس اس وقت سعودیہ میں موجود ہیں اور اسٹیشنڈ ہیں, اور یہ چیز بھی اہم ہے کہ پاکستان کے ٹروپس اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ حرمین شریفین کا دفاع ہو, مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کا, خانہ کعبہ کا, مسجد نبوی, روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع ہو. پاکستان اس کے لیے تو ہمیشہ سے میدان میں ہی رہا ہے, لیکن اب یہ جو SMDA ہے یہ ایک سٹیپ فارورڈ ہے. پاکستان کے ٹروپس اور فائٹر جیٹس کا سعودی سرزمین پر جانا یہ بھی ایک اشارہ دیتا ہے کہ امریکہ کا مڈل ایسٹ میں سے دی اینڈ جو ہے وہ قریب ہے اور اس کی بنیاد ڈل چکی ہے, کیونکہ عرب اسٹیٹس جو ہیں جس کا آغاز سعودیہ نے کر دیا وہ امریکہ کے علاوہ اب الٹرنیٹ ڈھونڈ رہے ہیں, اور پاکستان یہ گیپ بہت اچھے طریقے سے فل کر سکتا ہے. اب سعودی عرب نے صرف اتنا اناؤنس کیا تھا, سعودی عرب کی وزارت دفاع نے, کہ کنگ عبدالعزیز ایئر بیس پر پاکستان کے کچھ فائٹر جیٹس پہنچے ہیں. لیکن اب جو خبر آ رہی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, بہت انٹرسٹنگ ہے, کیونکہ سعودی عرب کے تجزیہ کار سلمان الانصاری نے یہ کلیم کیا ہے کہ سعودی عرب نے کنگ عبدالعزیز ایئر بیس پر 13,000 پاکستانی فوجی اور 18 پاکستانی لڑاکا طیاروں کی تعیناتی کی ہے. اس کے بعد سعودی عرب میں موجود پاکستانی فوجیوں کی مجموعی تعداد 23,000 ہو گئی ہے. اب آبویسلی یہ کلیم جو ہے یہ سعودی عرب کے اینالسٹ کی طرف سے آ رہا ہے, اور سعودی عرب کا میڈیا ہو یا سعودی عرب کے جو تجزیہ کار ہوں ان کے حوالے سے میں آپ کو ایک چیز کنفرم کر سکتا ہوں کہ وہ سعودی حکومت کی منظوری کے بغیر کوئی چیز جو ہے وہ اتنی آسانی سے سعودی عرب سے باہر نہیں آتی. تو یہ بھی ذرا ذہن میں رکھنی ہے آپ نے بات. اب آتے ہیں اصل چیز کے اوپر. بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا کہ شاید یہ ایران کے لیے میسج ہے. دیکھیں پاکستان نے جتنا ریسٹرینٹ سعودی عرب سے یہ جو پچھلے 4 ہفتے جنگ ہوئے اس میں ایران کے حوالے سے دکھایا, سعودی عرب نے اس میں پاکستان کا بڑا رول ہے. اور جنگ بندی کے فوری بعد پاکستان کی ہی کاوش ہے کہ کسی عرب اسٹیٹ سے ایران کے وزیر خارجہ نے بات نہیں کی, بلکہ پاکستان کے توسط سے سعودیہ اور ایران کے وزرائے خارجہ کی بھی بات ہوئی. اس سب کے اندر یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب یہ جنگ چل رہی تھی, جو کہ اللہ نہ کرے اب دوبارہ شروع ہو جائے, 21 تاریخ تک تو بلا ٹلی ہوئی ہے, آگے بھی پاکستان کوششیں کر رہا ہے مثبت, اس دوران بھی ایران نے کلیم کیا تھا کہ اسرائیل ارامکو پر حملہ کر سکتا ہے, ایک فالس فلیگ, اور وہ جو فالس فلیگ ہے وہ اگر ہو جاتا ہے تاکہ مسلمان آپس میں لڑ پڑیں. یہ ایران کا کلیم آیا تھا. پھر ایون گریس میں ایک ڈرون گرا, انیشلی وہ ایران کا شاہد ڈرون لگ رہا تھا, لیکن بعد میں جب اسے دیکھا گیا, انالائز کیا گیا, تو دیکھا اور پتہ چلا کہ یہ ایران کا ڈرون نہیں ہے بلکہ ایران کے ڈرون کی طرح کا لگنے والا ڈرون ہے. تو فالس فلیگز جو ہوتے ہیں ان کے بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں جنگ کو ہوا دینے کے لیے, مختلف فریقین کو جنگ میں دھکیلنے کے لیے. تو ایک تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ SMDA کا سائن ہونا اور پاکستان کے فائٹر جیٹس کا وہاں پر موجود ہونا, ایواک سسٹم, ارلی وارننگ ریڈار سسٹم کا وہاں پر موجود ہونا, وی وڈ ناؤ نو اینڈ سعودیہ وڈ آلسو نو کہ انہیں اگر خطرہ ہو رہا ہے تو وہ کہاں سے آ رہا ہے. آبویسلی اس میں اٹیک نہیں ہے, اس میں ڈیفنس ہے. ڈیفنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ملک پہ کوئی حملہ ہو رہا ہے اس میں آپ مدد فراہم کریں. اس سے پہلے بھی پاکستان نے مدد فراہم کی سعودیہ کو ان کمنگ جو تھریٹس ہیں ان سے بچنے میں, اور ابھی بھی پاکستان یہ مدد فراہم کرے گا. یاد رکھیے گا کہ اس SMDA کو اسرائیلی ایک تجزیہ کار جو ہیں انہوں نے اسرائیلی میڈیا پر بیٹھ کر اسرائیل کے لیے بھی خطرہ قرار دیا تھا پچھلے سال جب یہ سائن ہوا تھا, اور اب یہ کیونکہ میٹیریلائز ہو رہا ہے, پریکٹیکلی اس کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے, تو اس کے اوپر پوری دنیا کی نظریں ہیں, اور یہی آگے چل کے مسلم نیٹو کی بھی بنیاد بن سکتا ہے. رات کو پاکستان کے وزیر خارجہ کو دوبارہ سے ترکی کے وزیر خارجہ کی کال آتی ہے, سعودیہ کے وزیر خارجہ کی کال آتی ہے, اور مصر کی. یہ وہی 4 ملک ہیں جو کوادریلیٹرل میٹنگ انہوں نے وزرائے خارجہ نے اسلام آباد میں کی تھی, جس کے بعد اگلے دن پاکستان کے وزیر خارجہ چائنا گئے اور ایک پیس پلان سامنے آیا. ابھی بھی ان 4 ملکوں کے وزرائے خارجہ کی آپس میں بات ہونا, سب کی الگ الگ, پاکستان کے وزیر خارجہ سے بات ہونا, ایک مرتبہ پھر یہ ملک بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں. ایون یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ یہ چاروں ملک جو ہیں یہ ایک اور ڈیفنس الائنس جو ہے وہ بھی فارم کر سکتے ہیں, جس میں ترکی, پاکستان اور سعودیہ کی تو پہلے بات ہو رہی تھی, اب شاید مصر بھی اس میں شامل ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں سائملٹینیسلی چل رہی ہیں. لیکن سعودی عرب کے حوالے سے جو فائٹر جیٹس اور فوجیوں کے حوالے سے سعودی اینالسٹ نے کلیم کیا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے اب فالس فلیگ کا امکان جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اگر حالات دوبارہ کشیدہ ہوتے ہیں. سیکنڈلی امریکہ کے لیے بڑا ایک امپورٹنٹ میسج ہوگا. ایران تو چاہتا ہے نا امریکہ کے اڈے مڈل ایسٹ سے چلے جائیں, تو اب مڈل ایسٹرن کنٹریز بھی یہی سوچ رہی ہیں, تو یہ امریکہ بھی اسے دیکھے گا اپنے لینز لگا کر کہ یہ لانگر رن میں کس کے لیے میسج ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاک زندہ باد.